اوكي دي فرزانة لي خان. دي كلاس آواز آ رہی ہے کلیئر؟ جی فرزان خان اٹینڈنس کال کر رہی ہوں، اپنی اسٹوڈنٹ آئی ڈی سینڈ کریں. محمد سفیان. اوکے فرزان، ہم 10:40 پہ دوبارہ اسٹارٹ کریں گے، ٹھیک ہے؟ محمد سفیان. اوکے محمد سفیان از ناٹ پریزنٹ. شارق احمد خان. بیٹا جس کا نیم کال کروں وہ اپنی اٹینڈنس سینڈ کریں ابھی. شارق احمد خان ناٹ پریزنٹ. محمد مصطفیٰ. محمد مصطفیٰ سکس تھری ایٹ ایٹ نائن. محمد حمزہ رفیق. محمد حمزہ رفیق اوکے. طلحہ صدیقی. محمد حمزہ جبار. محمد حمزہ جبار. سیدہ رمیسہ. محمد حتیم. اوکے جی اینی ون ایلس جس کا نیم کال نہیں ہوا؟ علی کاظمی. آپ کی فرسٹ کلاس ہے آج علی؟ تو آپ کا نیم کیوں نہیں ہے میرے پاس؟ محمد سفیان. ون ٹو تھری ون ٹو. سفیان آپ کا نیم میں نے اتنی دفعہ کال کیا ہے. تو اس سے پہلے آپ کی کوئی اٹینڈنس نہیں ہوئی علی کیا؟ ہاں تو پھر فرسٹ کلاس ہوئی نا بیٹا. آئی ڈی بتاؤ. ڈبل ون ٹو ون ٹو. اوکے صحیح ہے ٹھیک ہے. کوئی اور جس کا نیم کال نہیں ہوا؟ ٹھیک ہے پھر آفٹر بریک ہم کنٹینیو کرتے ہیں. 10:28 ہوئے، آفٹر 10 منٹ بریک 10:40 پہ ہم دوبارہ کنٹینیو کریں گے سیم میٹنگ آئی ڈی پہ. ٹھیک ہے.